صلى الله على محمد صلى الله عليه وسلم صلى الله يا حبيبي يا محمد يا
تیری چوکھٹ پہ آ کے مر جاؤں گا.
تیری رحمت کا سایہ رہے عمر بھر
تمام تمام
خان کے آئے تھے اللہ تعالیٰ فرماتے تھے اس کی آنکھوں نے تمام آنکھوں کا جو ہے کام کا اس نے ہاتھ تک کیا اچھے بھی بولنے والے ہوں گے اور زیادہ خراب بولنے والے ہوں گے ایسا ہے تو لاسٹ ایگزام سب کا آئے تو ہم لوگ شانتی نہیں ہے ہم لوگ بھول جائے تو خبروں پہ لکھا رہتا ہوں کہ فلاں مرحوم فلاں مرحوم فلاں مرحوم فلاں مرحوم فلاں مرحوم کا مطلب ہے انہیں بھلا دیا گیا تھا کیونکہ انہوں نے بھلا دیا تھا جی محمد وفا تم نے تم ہم اتر ہیں محمد سے وفا تو نے تو ہم دے ہیں یہ جہاں چیز ہے کیا لوح قلم تیرے ہیں تو دل محمد سے لگانا چاہیے دل محمد سے Hey!
نظر بر حال کرم یا رسول اللہ کن نظر بر حال کرم یا رسول اللہ مغانا جائیے نور سے دل جگمگانا جائیے
ولكن هناك
نماز میں زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی يا غوث زمانے میں اگر دیکھی تو شان قادری دیکھی نبوت کے غلستاں میں ولایت کی کلی دیکھی حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی حقیقت کھل گئی جب سرزمین بغداد کی دیکھی تجلی ہی تجلی روشنی روشنی دیکھی تجلی روشنی روشنی دیکھی دیار غوث کیا دیکھا مدینہ کی گلی دیکھی تو پیروں کا پیر ہے پیروں کا پیر ہے عامل فقیر ہے پیروں کا پیر ہے عامل فقیر ہے شاہ جیلا دیکھو سب کا دستگیر ہے پیروں کا پیر ہے فقیر ہے مردے جلانے والے
ترجمة
Yeah.
تو کرسی پر کوئی بھی بیٹھے کرسی پر کوئی بھی بیٹھے راجہ تو میرا خواجہ ہے ترجمة
نبی کی آل ہے پیارا ہے حسنین کا بے شک نبی کی آل ہے سجلو والا پیر میرا سیدہ ہے میری زندگانی رہے میرے دل پہ تیری
پیر سے لے کے رسول پاک تک اللہ تک سب مارے ہوئے مرشد او میرے مرشد مرشد او میرے مرشد او میرے مرشد مرشد او میرے مرشد مرشد او میرے مرشد ترجمة
Thank you.
سلامتك
طریقت والے ہیں سمجھ لینا چار ہیں یہ دو علی چار علی چار علی ہیں پھر چار علی کا راز کیا ہے احد کا ایک علی احمد کا ایک علی آدم کا ایک علی پھر ابلیس کا ایک علی چار علی ہیں احد کا ایک علی وہاں سے دیا احمد کا ایک علی وہاں سے دیا آدم کا ایک علی وہاں سے دیا ابلیس کا ایک علی سمجھنا ہے تو کیا ہے اوپر بیٹھنا اس کو پیچھے سے جانے دو پیر مارو بھرم میرا بنائے رکھنا بولتے ہیں اس کی جگہ بولی کرم میرا بنائے رکھنا کرم بنائے رکھنا یا پیر مارو کرم آپ کا بنا آپ کا کرم بنائے رکھنا مجھ گناہ گار کو قدموں سے لگائے رکھنا مجھ کو آداب غلامی بھی نہیں آتی ہے اپنے دامن میرے عیب چھپائے رکھنا مجھے غمزدہ دیکھ کر بوئے مجھے غمزدہ میں نے تمہارے علاوہ کسی
اپنا دامن بازار نہیں ہے تمہارے علاوہ کسی در پہ میں نے کبھی اپنا دامن بازار نہیں ہے مجھے کم صدا دیکھ کر وہ یہ بولے لا ہے تو ہمارا ہے تو بے سہارا نہیں ہے
खाक हो जाएंगे खुद हमको मिटाने वाले या अली कहते गुजर जाते हैं तूफानों से परिचय में हजरत अब्बास उठाने वाले अली नाम है तेरा जाने नबी है तसव्वुफ की दुनिया का जहां में जिसे भी विलायत मिली है जहां में जिसे भी विलायत मिली है तू पहले मोहम्मद نجم سے بہت دور اعجاز ہم ہیں مگر چشم مولا ہمیں دیکھ بس علی کا ساتھ ہم کو دو جہاں سے پیارا ہے بس علی کا ساتھ بس علی کا ساتھ ہم کو دو جہاں سے پیارا ہے بس علی کا ساتھ بس علی کا ساتھ ہم کو دو جہاں سے پیارا ہے اے بس علی کا ساتھ ہم کو تو خود ہی
میری کشتی پر علی مشکل کشا کا سایہ ہے یہ ہے تو سب ہمارا ہے بس علی کا سام بس جہاں سے پیارا ہے بس علی کا سام وہ جہاں سے پیارا ہے یہ ہے نورت کی دولت ملی ہم کو ان کی الفت کی دولت ملی ہم کو I'm gonna go.
علی مولا کے جیسا داتا ہے او میرا خواجہ تو علی مولا کے جیسا داتا ہے میرا خواجہ تو علی مولا کے جیسا داتا ہے میرا خواجہ تو علی مولا کے جیسا داتا ہے سلام کہتے ہیں
ارضو سما کی زینت ہے لوگ بد ہے فنافر رسول پیرا دل جو لوگ بد ہے فنافر رسول پیرا دل مولانا جو آگیا جو بھی پاکستان کی
حق لا اله الا الله